Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا مثيل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال تبارك وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وقال النبي عليه الصلاة والسلام من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام محبتوں کے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد
وعلى آله وأصحابه وسلم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. بھیجے رب میرے درود اور سلام برگزیدہ نبی پر اپنے مدام. بزرگان محترم، برادران اسلام، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل کرم ہے، اس کا بے پایا احسان ہے کہ جمعۃ المبارک کے عظیم موقع پر اللہ کے گھر مسجد میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں حاضری کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس نعمت کے حصول پر جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے. خاص طور سے آج جمعۃ الوداع ہے، ویسے اسلامی قانون کے لحاظ سے پہلے اور بعد والے جمعوں میں کوئی فرق کہیں نظر نہیں آتا، لیکن رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہو اور پھر رمضان کا جمعہ ہو تو اس کی بات ہی کچھ اور ہے. پھر رمضان رخصت ہونے والا ہو اور رمضان جب رخصت ہو رہا ہوتا ہے اس وقت اگر آخری جمعہ آئے اور اس میں شرکت کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے تو اس پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ لیلۃ القدر کے موقع پر اللہ تعالیٰ فرشتوں کے پاس وہ فائلیں جمع کروا دیتے ہیں، وہ فائنل فائلیں سامنے آ جاتی ہیں کہ آئندہ سال کس کا کس دن کب انتقال ہونے والا ہے، کس کو کیا رزق دیا جانے والا ہے، کس کے ساتھ کیا سلوک ہونے والا ہے، کس کی تقدیر کیا ہے. یہ ساری فائلیں فائنل کر کے فرشتوں کے حوالے کر دی جاتی ہیں. اور کوئی بندہ ہوتا ہے، وہ تجارتی پروگرام بنا رہا ہوتا ہے، بزنس کا پلان بنا رہا ہوتا ہے کہ آئندہ 10 سال بعد یہ کریں گے. وہ کل جا کے کسی کے ساتھ میٹنگ کرتا ہے، پرسوں جا کے کسی سے میٹنگ کرتا ہے، اور میٹنگ میں وہ پلاننگ بناتا ہے کہ میں 10 سال بعد اپنے کاروبار، اپنی تجارت، اپنی جائیداد، اپنا بینک بیلنس اور اپنا سب کچھ میں ٹھیک کروں گا اور اس انداز میں اس کو آگے بڑھاؤں گا. تو فرشتوں کے پاس چونکہ لسٹ آ چکی ہوتی ہے تو اس لیے وہ فرشتے دیکھ کر ان کو ایک طرح کی ہنسی بھی آتی ہے اور پھر وہ افسوس کی نگاہ سے اس بندے کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہائے، اس کا انتقال کی تاریخ تو ایک ہفتے بعد لکھ لی گئی ہے، اس کا انتقال تو کسی ایکسیڈنٹ میں ہونا بس 15 دنوں کے بعد کی بات ہے، اس کا تو صرف 2 مہینے بعد جو ہے وہ جانا ہے، اور یہ 10 سال کا، 20 سال کا، یا آئندہ کروڑ پتی بننے کا، ارب پتی بننے کا وہ خواب دیکھ رہا ہے، منصوبہ بنا رہا ہے، پلاننگ کر رہا ہے، لیکن یہ تو لکھا جا چکا ہے سب کچھ. فرشتوں کے پاس یہ سارے لسٹیں آ جاتی ہے اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ کیا منصوبہ وہ بنا رہا ہے، کیا پلاننگ کر رہا ہے. یہ تو واپسی کا وقت مقدر ہو چکا ہے، نہ کوئی تجارتی منصوبہ اس کی زندگی میں کامیاب ہو پائے گا اور نہ اس کا کوئی خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے گا، پورا ہو سکے گا، اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو یہ آج کی رات وہ رات ہے، فیہا یفرق کل امر حکیم، جس کو قرآن کریم نے فرمایا ہے کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، تقدیریں سب
مقرر کر دی جاتی ہے. ہاں ایک بات صرف ہے اور وہ یہ ہے کہ تقدیریں ٹالنے والی چیز صرف اور صرف مقبول دعا ہے. آج بھی یہ اور وہ فائنل تقدیر ہوگی. ایک تقدیر معلق ہوتی ہے اور ایک تقدیر مبرم ہوتی ہے. تو بہت ساری چیزوں کے بارے میں یہ بات مقرر ہے, وہ ایک الگ موضوع ہے, لیکن یہ بات طے شدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہمارے عمریں ابھی آج بڑھا بھی سکتا ہے. ہم اگر دعائیں کریں گے تو اس میں تبدیلی آ بھی سکتی ہے. تو ہر چیز میں تبدیلی دعا کے ذریعے ممکن ہے. تو یہ سمجھا جائے گا کہ فلاں بندہ, وہ آخری ایک تقدیر ہے وہ اللہ کے ہاں معلوم ہے کہ وہ لکھا ہوا ہوگا کہ ہاں اس کی تقدیر یوں ہے اور یہ دعا کرے گا اور دعا کے نتیجے میں یہ ایکسٹینشن ہو جائے گا, تو یہ بھی لکھا ہوا ہوگا. تو وہ ایک آخری تقدیر ہوگی. جو فائنل ہوگی وہ تقدیر بھی آپ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے, لیکن اس سے پہلے ممکن ہے کہ دعا کے ذریعے تبدیلی ہونا, یہ بھی لکھا ہوا ہوگا اللہ کے ہاں. اللہ کے علم میں سب کچھ ہے. اس لیے ہمارا کام یہ ہے کہ ہم دعائیں کریں, ہم روئیں گڑگڑائیں, اللہ تعالیٰ سے ہم معافی مانگیں. تو یہ رمضان بھی آتا رہے گا ایک بعد دیگرے. ایک رمضان آیا, دوسرا رمضان آئے گا, پھر تیسرا رمضان آئے گا, پھر چوتھا رمضان آئے گا, پھر پانچواں آئے گا, اور ان رمضان میں پھر آخری عشرے بھی آتے رہیں گے, اور آخری جمعہ بھی آتا رہے گا, اور لیلۃ القدر کی جو ممکنہ راتیں ہیں, پسیبل نائٹس ہیں, وہ راتیں بھی آتی رہیں گی. لیکن ہم نہیں ہوں گے, ہم نہیں ہوں گے. اِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. موت کا جب مقررہ وقت آ جاتا ہے, جب آ جائے گا تو شاخ زندگی سے, تو پھر شاخ زندگی سے زندگی کے یہ پھول اچک لیا جائے گا اور ہمیں جانا پڑے گا. مال یہیں پڑا رہ جائے گا, اولاد یہیں پڑی رہ جائے گی, گھر یہیں پڑا رہ جائے گا, بینک بیلنس یہیں پڑا رہ جائے گا, اور جانا طے ہے, جانا مقدر ہے. یہ ایسی حقیقت ہے کہ اس سے زیادہ سچ اور کوئی چیز نہیں ہے. انکار کرنے والوں نے اللہ تعالیٰ تک کا انکار کر ڈالا, نبی کا بھی انکار کر دیا, لیکن موت کا انکار کوئی بھی نہیں کر سکا. موت کا انکار کرنے کی کسی کو ہمت نہیں ہوئی. اللہ اکبر. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. میرے پاس تم اکیلے آؤ گے جس طرح دنیا میں تم اکیلے آئے تھے. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كما خلقناكم اول مره. جس طرح دنیا میں اکیلے آئے تھے اسی طرح اکیلے میرے پاس واپس آنا پڑے گا. جب دنیا میں آتا ہے کوئی, نہ اس کی دولت ہوتی ہے, نہ اپنے جسم کا کوئی کپڑا ہوتا ہے, کوئی چیز نہیں ہوتی, نہ افرادی قوت ہوتی ہے, نہ دوست احباب ہوتے ہیں, کوئی بھی نہیں ہوتا. وہ تنے تنہا آتا ہے, خود اپنے ہاتھ سے کھانے پینے کے بھی قابل نہیں. ایسی تنہائی, ایسی لاچاری, ایسی عاجزی اور ایسی بے بسی کہ کچھ بھی نہیں ہوتا. ہر چیز دوسروں کے رحم و کرم پر وہ موقوف ہے. دوسرا اگر کھلائے گا تو وہ کھا سکتا, پہنائے گا تو کپڑا پہننا نصیب ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس وقت جب بالکل تنہا تھے, کوئی ساتھ نہیں تھا, کوئی طاقت نہیں تھی, اسی طرح واپسی جب ہوگی تو اسی طرح تنہائی کی حالت میں واپسی ہوگی, وہ اکیلے پھر میرے پاس آؤ گے. تو کسی بنگلہ زبان کے شاعر نے, بنگلہ زبان کے ایک شاعر نے اسی قرآن کریم کی آیت کو ایک خاص اسلوب میں شعر کی صورت میں بیان کیا. تو میں اس کو بنگلہ زبان میں کبھی وہ شعر کے مصرعے سناتا ہوں. جکھن تمہار
কেউ ছিল না তখন ছিলাম আমি, যখন তোমার কেউ ছিল না তখন ছিলাম আমি, এখন তোমার সব হয়েছে পর হয়েছি আমি। আবার তোমার কেউ থাকবে না, থাকব শুধু আমি। জব তোমারা কই নহি থা তো মে হি থা তনহা তুমারা, আর আব তুমারে সব হো গে আর মে পরায়া বন গিয়া, গায়র বন গিয়া কি মেরি ঔলাদ, মেরে বেটে, মেরি বেটিয়া, মেরে দোস্ত, মেরা পয়সা, মেরা ব্যাংক ব্যালেন্স, মেরি সারি চিজে, আর আল্লাহ গায়র হো গিয়া, পরায়া বন গিয়া। লেকিন ইয়াদ রাখো, এক ওয়াক্ত ওয়া আনে ওয়ালা হে কে ফির তুম তনহা হো যাওগে আর মে হি মে রহুঙ্গা। ইয়ে গোয়া আল্লাহ তাআলা কি তরফ সে এক পেগাম হে, ইয়ে হকীকত হে জিসকি তরফ হামারি নিগাহ হোনি চাহিয়ে। ইস হকীকত কো আচ্ছি তরহ সমঝনে কি জরুরত হে। সুবহানাল্লাহ, ইয়ে হে হকীকত। আব কিয়া মকসদ হে দুনিয়া কি জিন্দগি মে আল্লাহ তাআলা নে হাম পর করম ফরমায়া, রহম ফরমায়া। পিছলি উম্মতোঁ কি উম্রে 500 সাল, 800 সাল, 900 সাল, হজরত নূহ আলাইহিস সালাম নে 900 সাল তক দাওয়াত কা কাম কিয়া হে, দাওয়াত আর তাবলীগ কা কাম 900 সাল তক কিয়া হে। জব হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে হযরত যাকারিয়া আলাইহিস সালাম, হযরত হিজকীল আলাইহিস সালাম, ইস কিসম কে বনি ইসরাইল কে চার আম্বিয়া কা জিকির ফরমায়া আর বাতায়া কে উনকি উনহোনে এক এক আমল 80 সাল তক কিয়া। কিসি নে জিহাদ কিয়া তো 80 সাল তক ও মুসলসল জিহাদ করতে রহে, কোই জো হে ও নামাজ মে রাহা তো 80 সাল তক, ইয়া ফুলা ইবাদত মে কোই নাগা উস মে নহি হুয়া, মুসলসল 80 সাল তক। সাহাবায়ে কিরাম কো বড়ি তশ্বীশ হুই, পরেশানি হুই, আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কো ভি গম লাহিক হুয়া হোগা কে মেরি উম্মত কি উম্রে হি তো 80 সাল নহি হোতি, 60 আর 70 সাল কে দরমিয়ান মে হে এভারেজ এজ। তো আল্লাহ তাআলা নে আব ইয়ে মেরি উম্মত তো পিছে রহ জায়েগি, আর দূসরি উম্মতে আপনে আমাল কে জরিয়ে, আমাল কি জো মিকদার হে, কোয়ালিটি হে, কোয়ান্টিটি হে, উসকে লিহাজ সে তো দূসরি উম্মতে আগে চলি জায়েঙ্গি আর মেরি উম্মত পিছে রহ জায়েগি। আল্লাহ তাআলা নে আপনে হাবিব মুকাররম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কে তুফেল, আপকো আপকি তসল্লি কে লিয়ে, আপকো আপকা গম গলত করনে কে লিয়ে আর আপকি তকলিফ কো মিঠাস মে তবদিল কর দেনে কে লিয়ে আল্লাহ তাআলা নে সূরাতুল কদর নাযিল ফরমাই আর উসমে বাতা দিয়া কে আয় নবী হাবিব মুকাররম রাসূল মুআজ্জম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, আপ বেগম হো জাইয়ে, বেফিকর হো জাইয়ে, আপকি উম্মত কে লিয়ে, আপকি উম্মত কি উম্রে আগরচে ইতনি জিয়াদা নহি হোঙ্গি, লেকিন ও আসর সে লেকর মগরিব তক কাম করকে পুরে দিন কা আজর উনকো মিল জায়েগা, বলকে ডবল মিল জায়েগা। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে এক মিসাল দি হে, কোই জোহর সে লেকর মগরিব তক কাম করতা হে তো উসকো এক কিরাত মিলতা হে, আর কোই জোহর সে আসর তক করতা হে তো ভি উসকো কিরাত, এক কিরাত মিলতা হে, আর কোই আসর সে মগরিব তক সিরফ কাম করতা হে আর উসকো দো কিরাত। ফরমায়া কে পহলি কি মিসাল ইহুদিয়ো কি হে, দূসরো কি মিসাল নসারা কি হে, আর তিসরে কি মিসাল মেরি উম্মত হযরত মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি উম্মত কি মিসাল হে। ওয়াক্ত বহুত কম হে, পরচা বহুত মুখতসর হে, আর নম্বর উনসে ভি জিয়াদা হে, আর উসকি শকলে কিস তরহ বানাই কি সুবহানাল্লাহ, এক রাত মিল জায়েগি জিন্দেগি মে ও 83 সাল 4 মহিনে কে বরাবর, নাউযু বিল্লাহ বরাবর নেই, গলত তরজমা করতে হে, সহি বাত নেই, আরবি ওয়ালা ভি বাত করতে হে ইউআদিলু ফলা ফলা, ইয়ানি ও বরাবর হে, নেই বরাবর নেই হে, 83 সাল 4 মহিনে সে জিয়াদা বেহতর হে, জিয়াদা আফজল হে, ইয়ে কহনা গলত হে, খায়রুম মিন আলফ শাহর, 1000 মহিনো সে ভি জিয়াদা আফজল হে, সুবহানাল্লাহ, 1000 মহিনো সে জিয়াদা আফজল হে, এসি রাত আতা ফরমা দি, সুবহানাল্লাহিল আযীম। আর উস রাত কে বারে মে সুবহানাল্লাহ, আখরি হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া কে ইসকো ইলতমিসুহা ফিল আশর আল আওয়াখির, আখরি আশরে মে তালাশ করো, ফির দূসরি হাদিস মে ফরমায়া কে আখরি আশরে কি বেজোড় রাতো মে, পাক রাতো মে, অড নাইটস মে তুম তালাশ করো, ইয়ে ভি ফরমায়া। আব অড নাইটস মে এক সাহাবিয়ে রাসূল কা ফরমানা ইয়ে হে কে আল্লাহ কি কসম ও 27বি শব হে, ইয়াহ তক ফরমা দিয়া।
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو علوم کے دریا بہا دیے، علوم کے دریا بہا دیے، وہ سات کی کا حساب انہوں نے بیان کیا، تو سات کا حساب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہفتے سات بنائے، اللہ تعالیٰ نے فلاں سات آسمان سات زمین، تو ایک ایک چیز کر کے ساری چیزیں بیان کی اور پھر فرمایا بے شمار چیزوں کا ذکر کیا کہ سات آسمان سات زمین، ہفتے میں سات دن، اور پھر سات کی بڑی فضیلت بیان کی گئی اور فرمایا کہ پھر وہ ساتواں دن ہی ہوگا اور ساتویں رات ہی ہوگی، یعنی 26 رمضان دن گزر کر جو رات آتی ہے 27 کی شب وہ ساتویں رات ہے، اور کسی نے یہاں تک بھی نکال لیا کہ قرآن کریم میں سورۃ القدر کے اندر 30 الفاظ ہیں، کتنے الفاظ ہیں؟ 30 الفاظ ہیں، ظاہر ہے 30 دن 30 راتوں میں ایک مہینہ پورا ہوتا ہے، اور اس میں 27 لفظ ہیا حتی مطلع ہیا ہیا حتی مطلع الفجر، یہ ہیا کا مطلب لیلۃ القدر ہے اور یہ 27 لفظ ہے، 27 لفظ ہے، جس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آج کے رات کے بارے میں، آج جو دن گزارنے کے بعد جو رات آئے گی اس کے بارے میں بڑا امکان ہے، اور آج جو ہے یہ زندگی کا، یہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، جمعۃ الوداع ہے، یہی رمضان آتے رہیں گے اور شاید ہم نہیں ہوں گے، لوگ یہ سمجھتے ہی نہیں، اندازہ ہی نہیں لگاتے کہ ہمارا بھی گزرنا ہو جائے گا، لیکن یقینی بات ہے کہ لاکھوں لوگ، ہزاروں نہیں لاکھوں مسلمان آج یہاں موجود ہیں، آج دنیا میں موجود ہیں، اور رمضان کا آخری جمعہ ان کو ملا ہوا ہے، اور یقینی بات ہے کہ آئندہ سال ان کو رمضان بھی نہیں ملے گا، یا رمضان مل گیا تو آخری عشرہ نہیں ملے گا، آخری عشرے کا کچھ حصہ مل گیا لیکن آخری جمعہ شاید نہیں ملے گا، یہ بات صحیح ہے یا نہیں؟ پچھلے سال کتنے لاکھوں لوگ تھے، ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ تھے کہ جن کو رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ملا تھا، اور آج وہ دنیا میں نہیں ہے، ان میں سے ہر ایک کے دل میں، کسی کے دل میں بھی یہ خیال نہیں تھا کہ آئندہ سال رمضان ہمارا ملنے والا نہیں ہے، اس لیے جناب نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب نماز پڑھو تو ہر نماز کو صلاح مودع زندگی کی آخری نماز سمجھو، جب سجدہ کرو تو اس سجدے کو، روایت میں آیا ہے کہ زندگی کا آخری سجدہ سمجھو، زندگی کا آخری سجدہ سمجھو، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام میں کتنا زیادہ اخلاص مطلوب ہے، کتنا زیادہ اخلاص مطلوب ہے کہ اگر زندگی کا آخری سجدہ اگر معلوم ہو جائے آپ کو تو اس سجدے میں آپ کتنا زیادہ روئیں گے، کتنا زیادہ آپ کے اندر تواضع ہوگی، کتنا خشوع ہوگا، خضوع ہوگا، اور کتنا دل لگا کر آپ وہ سجدہ ادا کریں گے، وہ زندگی کا آخری سجدہ سمجھ کر ہر سجدے کو انسان ادا کرے، کتنا زیادہ اسلام میں اخلاص مطلوب ہے، کتنا زیادہ حسن نیت مطلوب ہے، کتنا زیادہ اسلام جو ہے اس کی اہمیت دیتا ہے کہ ہر کام کو خشوع اور خضوع کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، اللہ کی طرف رجوع کر کے بالکل یکسوئی اور یکجہتی کے ساتھ مکمل طور پر ذہن کو یکسو بنا کر اللہ کی طرف رجوع کر کے اور آنسو بہا کر اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنے عجز و نیاز کی پونجی نچھاور کر کے، اپنے جذبات کو نچھاور کر کے انسان ہر عمل کو انجام دے، سبحان اللہ، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں ایسی راتیں ملی ہیں، ایسا مہینہ ملا ہے، ایسا رمضان مقدر ہوا ہے، کیا پتہ کہ یہ رمضان پھر نہ ملے، کیا پتہ کہ آئندہ سال ہمیں ایسا رمضان جمعے کا، یہ آخری جمعہ جمعۃ الوداع پھر نہ ملے اور ہمیں یہ موقع ہاتھ سے نکل جائے، یہ زندگی کا آخری موقع ہو، تو روزے کو بھی ہم آخری روزہ سمجھیں، رمضان کو بھی ضروری ہے کہ ہم زندگی کا آخری رمضان سمجھیں، اس جمعۃ الوداع کے بارے میں بھی یہ خیال ہو کہ شاید یا اللہ یہ زندگی کا آخری جمعۃ الوداع ہے، یہ کوئی جذباتی بات میں نہیں کر رہا، یہ حقیقت ہے اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی ہے، عمل کے بارے میں یہ انسان تصور کرے کہ یہ زندگی کا آخری عمل ہے، پھر شاید موقع ملے کہ نہ ملے، سبحان اللہ، اور آج یہ ممکنہ لیلۃ القدر ہے، ممکنہ کہ 27 شب کے بارے میں بڑی امیدیں زیادہ ہیں، اور پھر ماشاءاللہ اگر میرے پاس بھی اگر موقع ہوتا میں ضرور یہاں آج رات بھی رہتا اور آپ سے گفتگو بھی کرتا، توبہ اور استغفار کے حوالے سے بھی میری باتیں ہوتی آپ کے سامنے، اور دعا بھی ہوتی، مناجات بھی ہوتی، میرا دل بہت بہلتا، بہت اچھا لگتا مجھے، لیکن موقع نہیں ہے، اور حضرت قاری صاحب، حضرت مولانا قاری عبدالحفیظ صاحب نے تو مجھے خصوصی طور پر یہ ارشاد فرمایا تھا کہ میں رات تک رہوں،
لیکن میں کیا بتائیں کہ لندن میں کوئی تین چار مسجدوں میں دعوت, لیکن وہ بھی ممکن نہیں ہے, مجھے اقرا ٹی وی پر ہونا پڑے گا آج رات کو خاص طور سے.